तुम यहाँ भिजा दो, वहां चले जाओ। अरे क्या कोई गली से निकल के वहां बात कर रहे? तुम अपना घर छोड़ के दूसरी गली में नहीं आते, नहीं बोलते वहां चले जाओ। तुम लाख बोल लो, हम तुम्हारा जमहूरी तरीके से मुकाबला करेंगे, मुकाबला करते रहेंगे और इंशाअल्लाह ताला तुम हारोगे। एक चीफ मिनिस्टर बोल रहे नहीं जुम्मे की नमाज घर में भी पढ़ सकते। आप कब से फजीलतुल शेख बन गए? छत्रपति संभाजी को बदतरीन अल्फाज किसने इस्तेमाल किए थे? सावरकर ने इस बिल के जरिए कि मुसलमानों से मस्जिदों को छीन लिया जाए, मुसलमानों की दरगाहों को छीन लिया जाए। हमारे आबो अजदाद ईमान की दौलत से माला माल थे, उन्होंने भारत को अपना वतन माना और मानते रहेंगे। तुम यहां भिजा दो, वहां चले जाओ। अरे क्या कोई गली से निकल के वहां बात कर रहे? तुम अपना घर छोड़ के दूसरी गली में नहीं आते, नहीं बोलते वहां चले जाओ। अजीब अहमखाना गुफ्तगू कर रहे हैं, मगर यकीनन तकलीफ होती है। भारत के आईन में इज्जत, वक़ार किसी भी भारत के नागरिक का एक फंडामेंटल राइट है। इज्जत और वक़ार, डिग्निटी, वो आज कहां है बताइए आप? हमसे छीना जा रहा है। यह बताया जा रहा है कि तुम दूसरे दर्जे के शहरी, हम दूसरे दर्जे के शहरी कभी नहीं बनेंगे। तुम लाख बोल लो, हम तुम्हारा जमहूरी तरीके से मुकाबला करेंगे, मुकाबला करते रहेंगे और इंशाअल्लाह ताला तुम हारोगे। घर में बैठ जाओ, नमाज, एक चीफ मिनिस्टर बोल रहे नहीं जुम्मे की नमाज घर में भी पढ़ सकते। आप कब से फजीलतुल शेख बन गए? आप कब से अल्लामा बन गए? ये समझ में नहीं आया। अब दीन मैं इनसे सीखूं? नहीं, जुम्मे की नमाज घर में पढ़ ले सकते। अच्छा, और क्या क्या कर सकते हैं घर में? बोलो प्यारे, घर में पढ़ लो। अरे मस्जिद है, फ्रीडम ऑफ रिलीजन है, मस्जिद है, सुबह क़यामत तक मस्जिद रहेगी। जब सूर फूका जाएगा तो सूर फूकने के वक्त अल्लाह इन मस्जिदों को उठाकर, इस मस्जिद चौक को, मक्का मस्जिद को उठाकर, दुनिया की मसाजिद को उठाकर जन्नत में रख देगा। जब तक सूर नहीं फूका जाएगा प्यारे, हम मस्जिद को जाएंगे और मस्जिद को आबाद करते रहेंगे, क्योंकि हमारा फ्रीडम ऑफ रिलीजन है। आर्टिकल 25 मुझे इस बात की इजाजत देता है, मैं अपना दीन तुमसे नहीं सीखूंगा, मैं उन लोगों से दीन नहीं सीखूंगा जो मुझे, मेरी शनाख्त को खत्म करना चाहते। मैं दीन सीखूंगा तो मेरे मौजूद उलमाए कराम से, मशाइखीन से। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, हिम्मतों को बुलंद रखो, डरने और घबराने की जरूरत नहीं है। अच्छा, एक पिक्चर आई, मैं आरएसएस से और खास तौर से वजीर आजम से और आरएसएस के लोगों से पूछना चाह रहा हूं, छत्रपति संभाजी को बदतरीन अल्फाज किसने इस्तेमाल किए थे? सावरकर ने छत्रपति संभाजी के खिलाफ बदतरीन अल्फाज इस्तेमाल किए गोलवालकर अपनी बंच ऑफ थॉट्स में। अगर मैं बोलूंगा तो ये टीवी चैनल वाले रोजा खोलने से पहले मेरे को बताएंगे, अरे क्या बोल दिया आप। उन्होंने क्या बोले मालूम इनको तो, क्या वजीर आजम मुत्तफिक है? क्योंकि वजीर आजम बोला अच्छा पिक्चर है। जो उन्होंने गोलवालकर को अपना गुरु कहा, तो गोलवालकर ने छत्रपति संभाजी के खिलाफ जो बात कही थी, क्या उसको काबिल कबूल है? जो सावरकर ने जो बात कही तुम उसको काबिल कबूल मानते हो? अगर नहीं मानते तो फिर इनको क्या करोगे? तुम ये समझ रहे कि हम नहीं जानते क्या कह रहे हैं। और फिर मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, अब तो खबर को तोड़ देंगे, खबरों को तोड़ देंगे। मैं बोल रहा था आपको, वक्फ का कानून बनेगा, कब्रिस्तान तोड़ेंगे, मस्जिदों को छीनेंगे, दरगाहों को छीनेंगे, इवैक्यू प्रॉपर्टीज जो वक्फ है वो छीन लेंगे। हमारे मुखालिफिन जज्बाती तकरीर कर रहे। अरे भाई, जज्बाती तकरीर करना नहीं, सच्चाई को बयान करना। अब खबरों को भी तोड़ने की बात कर रहे हैं।
میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ وقف کا قانون موڈی اس لیے لائے ہیں یا قانون بنانا چاہتی ہیں اس بل کے ذریعے کہ مسلمانوں سے مسجدوں کو چھین لیا جائے، مسلمانوں کی درگاہوں کو چھین لیا جائے، خانخاہوں کو چھین لیا جائے، قبرستانوں کو چھین کر قبروں کو مسمار کر دیا جائے۔ یہ ان کا مقصد ہے۔ اس بل کو پڑھو آپ، اور اگر کوئی وقف کی پراپرٹی پر 22 سال سے قابض ہے تو اس کو مالک بنانے کا قانون بنانا چاہتے۔ جو جائیداد کو اللہ کے نام پہ ہم وقف کر دیے اس کو کہہ رہے ہیں کہ نہیں، اب اس کا مالک کوئی اور ہوگا۔ ہر زاویے سے بھارت کے مسلمانوں کو ان کی مذہب سے دور کھینچنے کی کوشش کی جا رہی۔ یونیفارم سول کوڈ، یونیفارم سول کوڈ، بھارت ایک گلدستہ ہے۔ اگر موڈی یہ کہیں گے کہ نہیں، گلاب کے پھول سے چمیلی کی خوشبو آنا، اگر موڈی یہ کہیں گے کہ کانٹے سے موتیا کی خوشبو آنا، تو کہاں سے آئے گی؟ گلاب کے پھول سے گلاب کی خوشبو آئے گی، چمیلی کے پھول سے چمیلی کی خوشبو آئے گی۔ یہ بھارت ہے، یہ پھولوں کا ایک گلدستہ ہے۔ مگر بی جے پی، آر ایس ایس، کیونکہ آر ایس ایس کے 100 سال مکمل ہو رہے ہیں، وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہماری مذہبی شناخت کو ختم کر کے رکھ دیا جائے۔ وقف ہمارے لیے ایک عبادت ہے، نماز کی طرح نہیں، مگر اللہ کے نام پہ جو ہمارے بزرگوں نے دیا، اپنی گاڑی کمائی سے دیا، حکومت نے نہیں دیا وقف پراپرٹی کو، ہمارے بزرگوں نے اس کو وقف کیا۔ آج موڈی کہہ رہے ہیں اس کا مالک اللہ کو نہیں، اس کا مالک اللہ نہیں رہے گا۔ جھوٹ بولتے ہیں بی جے پی والے کہ نہیں وقف کے اچھا کرنے کے لیے کون سا ایک سیکشن ہے بتاؤ؟ تم غیر مسلم کو زیادہ ممبر بنا سکتے؟ سینٹرل وقف کونسل میں غیر مسلم کو بناؤ گے تو کیا تلنگانہ کے انڈومنٹ بورڈ میں کسی ہندو سے ہٹ کر کوئی ممبر بن سکتا؟ نہیں بن سکتا۔ کیا کاشی وشوناتھ میں کسی غیر ہندو کو ممبر بنائیں گے؟ نہیں بن سکتا۔ کیا آندھرا پردیش کے، اڑیسہ کے، تمل ناڈو کے ہمارے ہندو دھرم کے بھائیوں کے انڈومنٹ بورڈ میں کوئی ممبر بن سکتا؟ غیر ہندو نہیں بن سکتا۔ سکھ گردوارا کی کمیٹی میں کوئی ہندو ممبر بن سکتا؟ نہیں بن سکتا۔ تو پھر ہمارے وقف بورڈ میں غیر مسلم کو کیسے بنائیں گے؟ کیوں بنائیں گے؟ کیونکہ وقف کے قانون میں 5 سال ڈائریکٹ مینجمنٹ میں لے سکتے۔ تو یہ لوگ میر جعفر، میر صادق اور اپنے لوگوں کو ممبر بنا کر کل یہ بول دیں گے چوک کی مسجد مسجد نہیں ہے، یہ گورنمنٹ کی پراپرٹی ہے، ہم ڈائریکٹ مینجمنٹ لے لیں گے۔ کون روکے گا ان کو؟ پلیسز آف ورشپ ختم کر دو۔ 15 اگست 47 کو مسجد، خانخواہ، درگاہ، مندر، گرجا گھر، گردوارا جو تھا ہم نے قانون بنایا وہ وہی رہے گا۔ اب معلوم ہو گیا کہ ان کی نیت کیا ہے۔ قبرستان کو لینا ہے قبروں کو توڑ کر، درگاہوں کو لینا ہے قبر کو توڑ کر۔ یاد رکھو بولنے والوں، برہان الدین غریب رحمت اللہ علیہ کا آستانہ، زرزری بخش رحمت اللہ علیہ کا آستانہ بادشاہوں سے آباد نہیں، وہ اللہ کے کرم سے آباد تھا، ہے اور رہے گا انشاءاللہ تعالی۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ چیز کو سمجھیے، آپ متحد رہیے۔ ارے تہوار منانا، ہمارے ہندو بھائی ہولی بھی مناتے ہیں، بلکہ حسرت موہانی تو ہولی مناتے تھے، ان کا چوائس ہے۔ دیکھیے مرضی جو ہے نا، چوائس، یہ بھارت کے آئین میں فنڈامنٹل رائٹ۔ ہمارے ہندو بھائی خوشی سے مناتے ہیں، ہم بھی خوش ہوتے ہیں، ان کا تہوار ہے، منائیے۔ مگر تہوار کو نفرت کا طریقہ بنانا، تہوار کو کسی پر غلبہ دکھانا، وہ کون سی اچھائی ہے اسے بتائیے۔ ہم وہ دبئی میں جو کرکٹ میچ ہوا، چیمپئنز ٹرافی ہم جیت گئے، نیوزی لینڈ کو ہرا دیے، مسجد کے سامنے آ کے پتھر پھینک رہے۔ ارے دیوانے، وہ مسجد بنگلہ دیش میں ہے، بھارت میں ہے۔ کرکٹ میچ جیتے تیرے کو مسجد سے کیا ہو گیا بھائی؟ فیلڈ پہ میچ ہوا نا۔
ہماری ٹیم جیت گئی مسجد کے سامنے جا کے. اور آپ کو معلوم یہ جو مسجد کے سامنے آ کے باجا بجاتے، پڑھو نوجوانوں، RSS کی کتابیں پڑھو. 1930 میں شاید RSS والے ایک جلوس نکالے تھے، اور جلوس میں مقصد یہ تھا کہ مسجد کے سامنے جا کے باجا بجائیں گے. تو اس وقت جو جلوس نکالے ڈر رہے تھے، تو شاید ان کے ہیگڈیور تھے یا گولوال کرتے، بولے نہیں چلو میں ہی بجاتا ہوں باجا. یہ جب سے چل رہا ہے، یہ پہلے نہیں تھا. یہ ان کی کتابیں ہم پڑھتے ہیں نا، معلوم ہے، اس لیے گاڑی پہ گولیاں چلاتے، اسی لیے ہمارے کو ہر وقت گالی دیتے یہ لوگ. اور پھر یہ گالی دیتے تو ان کے مرمرے جو ہے وہ بھی ہم کو گالی دیتے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ہمت کو بلند رکھو. ہم کسی مذہب کے خلاف تھے نہ کبھی رہیں گے.